Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alli waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna jtinaba. Ameen, summa ameen. Tafseer, Surah Al Imran. Madani surat hai, 20 rakuat aur 200 ayat par mushtamil ye madani surat tarteeb ke aitbaar se teesre number par aane wali surat hai. Quran ki tarteeb mein pehli surat Surah Al Fatiha, phir uske baad Quran ki kohan Surah Al Baqara aur ab uske baad teesre number par aane wali surat Surah Al Imran. अगर हम नज़ूली एतबार से देखें तो ये 89th नंबर पर आने वाली सूरत है. तरतीब में तो तीसरे नंबर पर है, लेकिन कुरान के पहले ग्रुप में सेकंड नंबर पर आने वाली मदनी सूरत है. जरा दोहरा लीजिए, मैंने आपको बिल्कुल आगाज में बताया था कि कुरान को मानी मफहूम और मैसेज को समझने के हवाले से कुरान को ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है. सात ग्रुप्स हैं, सात मंजिलें हैं. ग्रुप्स में हर ग्रुप के शुरू में मक्की सूरत या मक्की सूरतें, और फिर मक्की सूरतों के बाद ग्रुप ऑफ मदनी सूरतें, उस ग्रुप को मिलाकर एक ग्रुप बनता है. आगाज में मक्की सूरतों का मकसद, मक्की सूरतों में ईमान अकीदे पर बुनियादी तौर पर बात होती है. हर ग्रुप के आगाज में अकायद पर एक मुबाहिसा, अकायद पर एक मुदल्लिल तरीके से बात और तबसरा, और फिर उन मक्की सूरतों के अंदर जब अकीदा मजबूत हो जाता है, अकीदा कार्य कुरान का करेक्ट हो जाता है, अगले ग्रुप में फिर आके रिफ्रेश हो जाता है, तो इस अकीदे के रिफ्रेशर कोर्स के बाद फिर मदनी सूरतों के जरिए कुछ अहकाम दिए जाते हैं. क्योंकि याद रखिएगा, अहकाम पर अमल वही कर सकता है जिसका अकीदा मजबूत. तो कुरान में मुख्तलिफ ग्रुप्स बनाए गए हैं. पहले मक्की सूरतें अकीदे को और ईमान को दुरुस्त और मजबूत करती हैं, और फिर उसके बाद फिर कुछ मदनी सूरतों के अहकाम दिए जाते हैं ताकि अमल रवैये हलाल हराम जायज नाजायज का तसव्वुर दुरुस्त हो जाए. तो गोया ये पहला ग्रुप, उसमें मक्की सूरत में सिर्फ एक मक्की सूरत सूरह फातिहा है, और उसके बाद फिर एक तवील सिलसिला मदनी सूरतों का ये जारी रहेगा सूरह अल मायदा तक, और सूरह अल मायदा पे फिर आके इस ग्रुप का इख्तिताम होगा. और उस हवाले से ये पहले ग्रुप की दूसरी मदनी सूरत है सूरह अल बकरा के बाद. सूरह अल इमरान का एक नाम तो आले इमरान इस हवाले से है कि इसमें इमरा तो इमरान और आले इमरान का तस्करा मौजूद है, और ये बुनियादी तौर पर वो घरानों की नस्ल है जहां से ईसाई नसरानी और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पैरोकार जहां से शुरू हुए, तो लिहाजा ये सूरत सूरह अल इमरान है. इसका एक और नाम सूरह अल कंस. कंस कहते हैं जमा किए हुए खजाने को और खजाने के ढेर को, तो इस हवाले से इसे सूरह अल कंस भी कहा जाता है. और एक और नाम जो कुछ तफसीर की किताबों में आपको इसका मिलेगा, सूरह अल इस्तगना. सूरह अल इस्तगना, और अगर हम हदीस का वही हवाला देखें जो हमने सूरह बकरा के हवाले से देखा, तो इसका एक नाम अज़्ज़ाहरावैन, इसका और सूरह बकरा का मिला जुला नाम सूरह अज़्ज़ाहरावैन भी होगा, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस मुबारका के अल्फाज में फरमाया था अज़्ज़ाहरावैन, दो चमकने वाली सूरतें, दो चमकदार सूरतें, और इनसे मुराद क्या था, सूरह बकरा और सूरह अल इमरान. अज़्ज़ाहरावैन, इन सूरतों को पढ़ा करो, क्योंकि कयामत के दिन ये ऐसे आएंगी जैसे दो साहिबान, दो बादबान, परिंदों के दो झुंड,
اَزِّلَّتَانِ. بار بار میں نے آپ کو بہت سی چیزیں پچھلی دفعہ بتائی تھیں. غمامتانی، اسودانی، بہرحال ان کو الزہراوین کے نام سے یاد رکھ لیجئے. اور یہ دو صورتیں ہیں جو قیامت کے دن دو صاحبان، دو بادبان اور پرندوں کے جو جھنڈ کی شکل میں آئیں گی، جو اپنے پڑھنے والوں کے اوپر سایہ بھی کریں گی اور ان کے حق میں سفارش و شفاعت اور جھگڑا بھی کریں گی. اگر ہم زمانہ نزول اور اس کے مضامین کے جز کے حوالے سے سورت کا معاملہ دیکھیں تو اس کے چار حصے نظر آتے ہیں. مضامین کے حوالے سے اس کے چار جز، یا زمانہ نزول کے حوالے سے اس کے چار جز ہیں. گویا زمانہ نزول بھی وہی ہے اور مضامین کے حوالے سے چار جز یا چار حصے نظر آتے ہیں. پہلا حصہ پہلے چار رکوعات پر مشتمل ہے، پہلے رکوع سے چوتھے رکوع کے اختتام تک. یہ وہ جزو ہے نزولی اعتبار سے یا مضمون کے اعتبار سے جو غزوہ بدر کے بعد متصل زمانے ہی میں نازل ہوئیں. یہ آیات پہلے سے چوتھے رکوع غزوہ بدر کے بعد. پھر اس کے بعد چوتھے سے لے کے چھواں رکوع، یہ 9 ہجری میں یہ آیات نازل ہوئیں. اور نجران سے جب عیسائیوں کا ایک وفد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے بارے میں جو قرآن کی تعلیمات اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی تعلیمات تھیں، ان کی ولادت کی حقیقت کے بارے میں، اس کے بارے میں سوال کیا، تو یہ آیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کے ذریعے نازل کر کے نجران کے عیسائی وفد کے سوالوں کا جواب دے دیا گیا. یہ 6ویں رکوع تک ہے. 7ویں رکوع سے لے کے 12ویں رکوع مضامین اور نزولی اعتبار سے یہ وہ رکوعات ہیں اور وہ آیات ہیں جو جنگ بدر کے بعد ہی زمانے میں نازل ہوئی. یعنی جنگ بدر ابھی رونما ہوئی، اس کے بعد یہ آیات اور یہ احکامات اور یہ تبصرہ نازل ہوا 7ویں سے 12ویں رکوع تک. اور پھر آخری حصہ 12ویں رکوع سے لے کے اختتام تک 20ویں رکوع تک، یہ سورہ آل عمران کی وہ آیات ہیں جو غزوہ احد کے حوالے سے نازل ہوئیں. غزوہ احد کے اندر جو حالات رونما ہوئے، مسلمانوں پر تکلیف آئی، اس کی وجوہات بتائی گئیں، اس پر مسلمانوں کو تسلیاں دی گئیں، ان سے جو کمیاں اور کوتاہیاں ہوئی تھیں ان کو تبصرہ کیا گیا، ان کو ہائی لائٹ کیا گیا، تاکہ رہتی دنیا تک امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو صحیح طریقہ کار نان مسلمز کے ساتھ جب ان کی بٹ بھیڑ ہوتی ہے اور نان مسلمز کے ساتھ جب ان کے معاملات ہوتے ہیں تو ان کو صحیح طریقہ کار کیا رکھنا ہے، اس پر ایک جامع سا تبصرہ جو ہے وہ 8ویں رکوع سے 12ویں رکوع تک، اینڈ والے جو یہ رکوعات ہیں اس میں ایک 8ویں نہیں 12ویں رکوع سے 20ویں رکوع تک، یہ جو 8 رکوعات ہیں اس میں ایک جامع تبصرہ غزوہ احد کے حالات کے حوالے سے موجود ہے. تو اس پس منظر میں ان رکوعات کو پڑھیں گے تاکہ ہمیں حالات پتہ چلتے رہیں گے کہ یہ کس کس دور کے ہیں، تاکہ احکامات کو سمجھنا آسان رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم، وہی الفاظ ہیں جو سورہ البقرہ کے آغاز میں ہے، نام بھی ملتا جلتا ہے، الزہراوین فضیلت بھی ملتی جلتی ہے، قیامت کے دن ان کے رویے بھی ملتے جلتے ہیں اور حروف مقطعات بھی ملتے جلتے ہیں. یہ قطع کیے ہوئے حروف ہیں جن میں سے کسی ایک لفظ کا مطلب اور معنی نہ الگ پتا ہے نہ ملا کے پتا ہے، بس یہ الگ الگ حروف ہیں جن میں ایک ایک حرف کو پڑھنے کا 10 نیکیوں کا اجر کا وعدہ موجود ہے. اللہ لا الہ الا ہوا، اللہ، اللہ کا لفظ ال اور الہ کو مل کر بنتا ہے. الہ اللہ، گویا اللہ کا لفظ خود اپنے ہی اندر اپنے معنی واضح کرتا ہے کہ وہ جس کو ہم اللہ کہتے ہیں وہ واحد الہ ہے، اس قسم کا اور کوئی الہ ہے ہی نہیں. The only of his type،
the only one with his qualities, un sifat, un ikhtiarat, un taqaton wala aur koi ilah hai na ho sakta hai, na hua tha, na hai, na hoga. Ye hai al-ilah, wo wahid ilah hai. Ye ilah kaisa hai? La ilaha illa huwa, us jaisa, uske ilawa koi aur ilah hai hi nahi. Allah ki wazahat kar di gayi, Allah ke lafz ki. Kalimae tayyiba, jo hamare ایمان کا نقطہ آغاز ہے, گویا وہی سورہ آل عمران کے ابتدائی کلمہ بھی ہے. حروف قطعات کے بعد یہی پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ جو کلمہ طیبہ کا لازم حصہ ہے. ہمارے عقیدہ توحید, ایمان باللہ کا لازمی جزء اور ہمارے اسلام کے اندر داخل ہونے کے لیے پہلا لازم کلمہ ہے. افضل کلمہ بھی ہے, افضل ذکر بھی ہے. اس میں مومن کہتا کیا ہے؟ لا نہیں, الہ معبود, الا ہوا مگر اس کے علاوہ. یہ ایک اعلان ہے, ایک قول و اقرار ہے, ایک وعدہ معاہدہ ہے, ایک دعویٰ ہے, ایک کلیم ہے جو مومن اسلام کے دائرے میں داخل ہونے کے بعد کرتا ہے کہ میرا الہ اب اللہ کے علاوہ کوئی نہیں. الہ کا مطلب معبود ہے, عبادت کیا جانے والا معبود ہوتا ہے. تو گویا اعلان کیا ہے کہ میں یہ کلمہ کہہ دینے کے بعد, یہ وعدہ کر لینے کے بعد, یہ اعلان کر لینے کے بعد, یہ دعویٰ کر لینے کے بعد, یہ قول و اقرار کر لینے کے بعد, میں معبود اللہ کے علاوہ اور کسی کو نہیں بناؤں گی. یہ معبود کا مطلب کیا ہے؟ معبود ایک وہ ہے جس کی عبادت کی جاتی ہے, اور معبود وہ ہے جس کے لیے عبد بندہ اس کی بندگی اور اطاعت کرتا ہے, اور یہی دو عبادت کے مطلب ہے. ایاک نعبدو میں ہم نے یہی دو معنی اس کے لیے تھے. نعبدو کا مطلب تھا ایاک نعبدو, صرف تیری ہم عبادت کریں گے, اور ایاک نعبدو, صرف تیری ہی ہم اطاعت کریں گے, اور یہی عبادت کے دو مطلب ہم نے شروع ہی میں سیکھے تھے. عبادت کا مطلب جسمانی, روحانی اور مالی عبادت کرنا, اور عبادت کا دوسرا مطلب بندگی, اطاعت کرنا, احکامات کو تسلیم اور بجا لانا. تو گویا یہ اعلان ہے سورہ آل عمران کے شروع ہی میں کہ میری عبادت صرف اللہ کے لیے ہوگی, اور میری اطاعت بھی اب صرف اسی رب واحد کی ہوگی. ہے ذات واحد عبادت کے لائق, زبان اور دل کی اطاعت کے لائق, یہ ہے وہ کلمہ جو یہاں پہ کہا جا رہا ہے. یہ کلمہ پکار لینے کے بعد مسلمان کیا کرتا ہے؟ قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین کے تحت وہ نماز پڑھتا ہے, وہ روزہ رکھتا ہے, وہ زکاة دیتا ہے, وہ صدقہ دیتا ہے, وہ عمرہ کرتا ہے, وہ حج کرتا ہے, وہ ہجرت کرتا ہے, وہ جہاد کرتا ہے, وہ تبلیغ کرتا ہے. تو یہ سارے کا سارا کام رب کو راضی کرنے کے لیے کرتا ہے, اس کی ناراضگی سے بچنے کے لیے کرتا ہے, اس کے قرب کو پانے کے لیے کرتا ہے, اس کے جنت کے حصول کے لیے کرتا ہے, اس کے غضب اور اس کے جہنم کے عذاب سے بچنے کے لیے کرتا ہے. وہ نماز, روزہ, زکاة, حج, تہجد, خیرات, صدقات, عمرہ, نوافل, کچھ اپنی ریاکاری کے لیے, اپنی نیکی کے چرچوں کے لیے, اپنے دکھاوے اور نمود و نمائش کے لیے, اپنے مال کی کثرت کے اظہار کے لیے, یا کوئی دنیاوی فائدہ حاصل کرنے کے لیے نہیں, محض رب کی رضا کے لیے, اور محض رب کی جنت کے قصول, اور محض رب کے جہنم سے بچنے کے لیے کرتا ہے. ایک تو لا الہ الا اللہ کا واضح عبادت کے حوالے سے مفہوم یہ ہے, اور لا الہ کا دوسرا مفہوم اس کے دوسرے معنی کے حوالے سے یہ ہے کہ میں اللہ کے علاوہ اور کسی کی اطاعت اور بندگی بھی نہیں کروں گی. یہ قول و قرار ہے, اور اس قول و قرار کا لازم معاملہ یہ ہے کہ لا الہ کہنے والا یہ کہہ دیتا ہے, اور صرف کہہ نہیں دیتا, کر بھی دیتا ہے. کیا؟ وہ کہتا ہے کہ میں نے لا کی تلوار چلا دی اب باقی تمام اطاعتوں کے پیمانوں پر, اور واقعی کہتا نہیں ہے, وہ چلا بھی دیتا ہے یہ لا کی تلوار باقی سب اطاعتوں پر.
اور یہ کہنے کے بعد نہ وہ اپنے نفس کی اطاعت کرتا ہے نہ خواہشات نفس آرزوں اور تمناؤں کی اطاعت کرتا ہے. اپنے گھرانے والے، اپنی برادری، اپنے معاشرے، اپنے ملک کے قوانین کی اطاعت وہ صرف اور صرف تب کرتا ہے، اپنے معاشرے کے وڈیروں، اپنے معاشرے کی برادری کے اوپر والوں کی اطاعت وہ صرف اور صرف تب کرتا ہے اگر ان کی اطاعت اور ان کے احکامات اور ان کی مرضیوں کا دائرہ اس میرے اصل مطاع الہ کے مطابق ہے. اگر دل کی مرضی اصل مطاع کے حکم کی خلاف ہے، اگر دل کی آرزو اور تمنا اطیع اللہ کے خلاف ہے، اگر میرے گھر کی مرضی اور رضا، اگر میری برادری کے طریقے، اگر میرے معاشرے کے قوانین اس اصل مطاع کے احکامات سے کلیش کرتے ہیں، تو وہ لا کی تلوار چلا کے باقی سب کو زیر کر دیتا ہے، صرف الہ کی اطاعت کرتا ہے. یہ ہے وہ لا الہ الا اللہ کا کلمہ اور اس کا مفہوم. اللہ اس پر جمنا آسان کر دے. اللہ جو کہتے ہیں وہ کر کے دکھانے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ زندگی لا الہ کے مصداق پر گزارنے اور اللہ موت کے وقت تک اس پر استقامت، ایسی استقامت عطا فرما دے کہ زبان پر لا الہ کا کلمہ جاری ہو جائے. اللہ نے اپنی یہ صفات کی پہچان کہ میرے علاوہ کوئی الہ نہیں یہ کہنے کے بعد فرما دیا کہ الہ پتہ تمہارا کیسا ہے، الحی القیوم. گویا الہ ہونے کے لیے اگلی لازم صفت یہ ہے کہ الہ پھر کیسا ہو، ہمیشہ زندہ رہنے والا اور ہمیشہ قائم ہونے والا. میرا خیال ہے ہلکی سی زیرک اور ہلکی سی سمجھ رکھنے والا بندہ یہ بات سمجھ سکتا ہے. الہ کے لیے حی القیوم ہونا کیوں ضروری ہے؟ آپ دیکھیں کہ اگر الہ ایک دور میں ہوا اور دوسرے دور میں نہ ہوا، ایک صدی میں قائم ہوا اور دوسرے صدی میں قائم نہ ہوا، دن کو ہوا اور رات کو نہ ہوا، گرمی میں ہوا اور جاڑے میں نہ ہوا، تو کیا احکامات بدلتے رہیں گے؟ اطاعتوں کا پیمانہ بدلتا رہے گا؟ عبادات کے طریقے، محور، مرکز بدلتے رہیں گے؟ نہیں، مطاع ہمیشہ ایک ہے، ہمیشہ رہے گا، ہمیشہ زندہ رہے گا، ہمیشہ قائم رہے گا. ہر دور کا سینٹر، فوکس، محور، مرکز ذات واحد ہی ہوگا. احکامات ہمیشہ ایک ہوں گے، دین ہمیشہ ایک ہوگا، راضی ہمیشہ ایک کو کرنا ہوگا. اور یہی اس الہ کے لیے لازم ہے کہ الہ کو حی القیوم ہونا ضروری ہے. الحی القیوم بڑا افضل کلمہ بھی ہے. گویا سورہ آل عمران کی دوسری آیت میں دو افضل اذکار کا تذکرہ ہے. سورہ آل عمران کی پہلی آیت ہی گویا دو افضل اذکار سکھا بھی رہی ہے، بتا بھی رہی ہے، اور اس میں مذکور بھی ہیں. افضل ذکر لا الہ الا اللہ، اور دوسرا ایک ذکر کا بہت افضل کلمہ اسم اعظم الحی القیوم. اسم اعظم کے حوالے سے حدیث کے الفاظ دیکھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسم اعظم، اعظم کہتے ہیں سب سے بڑا، سب سے بڑا نام. اسم اعظم کو آیت الکرسی، سورہ بقرہ کی آیت، آیت الکرسی، سورہ آل عمران کی آیت نمبر دو، اور سورہ فاتحہ کی، سورہ طہٰ کی آیت نمبر 111 میں تلاش کرو. آیت الکرسی، سورہ آل عمران کی آیت نمبر دو، اور سورہ طہٰ کی آیت نمبر 111 میں تلاش کرو. اور جب ان تینوں آیات کو اکٹھا رکھ کے دیکھا جائے تو ایک کلمہ اور ایک ورڈ جو تینوں میں کامن ہے وہ کیا ہے؟ الحی القیوم. تو گویا اسم اعظم ان تینوں آیات کو کھنگالنے کے بعد اسم اعظم الحی القیوم ہی ٹھہرا. یہ تلاش کی تجویز دینے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں یہ بھی فرمایا کہ جو اس کو پکار کر دعا کرے گا، اس کو کس کو؟ اسم اعظم کو، جس کو ہم نے ان تین آیات میں تلاش کیا. جو اس کو پکار کے، اس کو ادا کر کے، پڑھ کے دعا کرے گا، اس کی دعا رد نہیں ہوگی. اللہ دعا
کی قبولیت کے طریقے بھی سکھا، اللہ مقبول الدعا ہونے کے آداب سکھا، اللہ وہ حدود اللہ، اللہ وہ حدود اللہ جس سے تجاوز کرنا قبول دعا میں رکاوٹ بن جاتا ہے، اللہ ان حدود اللہ کا پاس کرنا ہم سب کے لیے آسان بنا۔ تو لہٰذا الحی القیوم یہ دعا کی قبولیت کا نسخہ بھی ہے، جو اس کو پکار کر دعا پڑے گا اس کی دعا قبول ہوگی۔ اور پھر مسنون دعا، غم کے وقت، پریشانی کے وقت، مضطرب دل کی، بے قرار دل کی دعا، پریشانی، گھبراہٹ، اضطراب، سراسیمگی، ٹینشنز میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا مسنون تجویز ہے، یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث، اے ہمیشہ زندہ رہنے والے، اے ہمیشہ خود سے خود قائم رہنے والے، ہم تیری رحمت کی ہم مدد مانگتے ہیں۔ نون بھی آ سکتا ہے، الف بھی آ سکتا ہے، نستغیثو میں ہم سب کو شامل کر لیں گے، اس لیے نون اور اجتماعیت کا صیغہ اپنی دعاؤں میں شامل رکھا کریں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا تعارف ذکر کے دو افضل کلمات بتانے کے بعد فرمایا کہ وہ اللہ جو واحد الہ ہے، جس ہی کی تمہیں عبادت کرنی ہے، جو ہمیشہ سے حیات ہے اور ہمیشہ قائم رہے گا، وہ تمہارا واحد معبود جس نے تمہیں بنایا ہی اپنی عبادت کے لیے، کیا کہا تھا، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون۔ تو اس الہ نے جو واحد الہ ہے، جس نے بنایا تمہیں عبادت کے لیے ہے، اس نے عبادت کے اطاعت کے طریقے، بندگی اور معبودیت کے طریقے سکھانے کے لیے اس نے پتہ کیا کی ہے، نزل علیک الکتاب بالحق، وہ جو الہ ہے اس نے اپنے بندوں کو عبادت سکھانے کے لیے، وہ جو مطاع ہے اس نے اپنی مخلوق کو اطاعت کے پیمانے بتانے کے لیے اس نے اپنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کتاب نازل کی ہے، اور وہ حق کے ساتھ نازل کی ہے۔ اور یہ کتاب کیا ہے، مصدق لما بین یدیہ، وہ جو پیچھے سے کتابیں پہلے سے گزر چکی ہیں ان کی تصدیق کرتی ہے۔ یعنی قرآن کا تعارف کروانے کے بعد یہ بتایا کہ یہ قرآن حق والا ہے، اور پیچھے ساری کے ساری جو آسمانی کتابیں گزری ہیں ان کی تصدیق کرتی ہے۔ قرآن میں پچھلے انبیاء کا تذکرہ ہے، پچھلی کتابوں کا تذکرہ ہے، ایمان بالرسل اور ایمان بالکتاب مکمل ہی نہیں ہوتا جب تک لا نفرق بین احد من رسلہ کا معاملہ ہے۔ سورہ بقرہ میں دیکھیں اختتام میں کیا کہا گیا تھا، لا نفرق بین احد من رسلہ، اسی چیز کی تصدیق آگے کی جا رہی ہے کہ یہ کتاب جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نازل کی گئی ہے، یہ پچھلی آنے والی تمام کتابوں اور پچھلے تمام نبیوں کی تصدیق اور تائید کرتی ہے۔ وانزل التورات والانجیل، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تورات اور انجیل نازل کی۔ یہاں پہ تورات اور انجیل کی تصدیق کا تذکرہ بھی ہے، اور تورات اور انجیل کا من جانب الہی ہونے کا تذکرہ بھی ہے۔ گویا اگر آپ دیکھیں کہ پہلی تین آیات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا تعارف اور اپنا تذکرہ، اپنی ذات، صفات، اختیارات کی پہچان، محمد صلی اللہ علیہ وسلم علیہ کا آپ کا تعارف، آپ کے اوپر بھیجے جانے والی کتاب کا تعارف، پچھلے انبیاء اور پچھلی کتابوں کا تعارف، کتنی جامعیت ہے۔ پہلی تین ابتدائی آیات میں ایک خزانہ مل گیا اللہ کے ایمان اور اللہ کی پہچان کا۔ سورہ الکنز ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی پہچان کا، ان کے حق ہونے کا، قرآن کے حق اور پچھلی قرآن، پچھلی کتابوں اور نبیوں کی تعلیمات کے برحق ہونے کا۔ ایمان باللہ، ایمان بالرسل، ایمان بالکتاب کی تصدیق اور تائید ہو گئی تین پہلی آیات میں، یہ ہے جامعیت قرآن کی۔ اور ویسے بھی اگر آپ دہرائیں تو میں نے آپ کو سورہ البقرہ ہی کی ابتدا میں بتایا تھا کہ کچھ مفسرین ان دونوں سورتوں کو سورہ الامتین بھی کہتے ہیں، دو امتوں کی سورتیں، دو امتوں کی سورتیں۔ اور یہ دو امتیں کون سی ہیں، ذرا اور پیچھے جائیں، جب قاری قرآن یا نمازی اپنی نماز میں ہاتھ باندھ کر سورہ فاتحہ پڑھتا ہے، تو جب اللہ کہتا ہے کہ اب اس کے بعد یہ دعا میرے بندے کے لیے ہے، تو بندہ کیا کہتا ہے، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم، اور پھر کن دو رستوں سے پناہ مانگتا ہے، مغضوب اور ضالین۔
Surah Fatiha mein namazi aur Surah Fatiha Quran mein ibtida mein talabat karne wale ne aagaz mein do grohon se panah mangi thi. Do grohon ke raaste se panah mangi thi, maghdoob aur phir maghdoob ke baad dualin. Maghdoob se murad yahood the, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکار جن تک رستہ پہنچا تھا لیکن اللہ کے غضب کا شکار ہو گئے تھے, رستے کو ہی چھوڑ دیا تھا. اور دوسرے گروہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار جن کو ہدایت ملی تھی لیکن ہدایت کو چھوڑا تو نہیں تھا لیکن بھٹک کے کسی اور راستے پہ چلے گئے تھے. دوالین پہلی صورت میں قاری قرآن ان دو گروہوں کے راستے سے چلنے کی پناہ مانگتا ہے اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہدایت مانگنے والے کو ذالک الکتاب لا ریب فی ہدن کہہ کر مغضوب اور دوالین کے راستے دکھا دیتا ہے. سورہ البقرہ میں اللہ نے مغضوب کا راستہ دکھایا. مغضوب کا نام اس لیے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے آئے تھے. انبیاء کی ترتیب کا تذکرہ بھی معاملہ رکھا گیا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام پہلے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام بعد میں, تورات پہلے انجیل بعد میں, مغضوب کا نام پہلے دوالین کا نام بعد میں, مغضوب کا تذکرہ سورہ بقرہ میں, دوالین کا تذکرہ سورہ آل عمران میں. تو گویا یہ سورہ دونوں سورتیں سورہ الامتین دو امتوں کا تذکرہ بیان کرنے والی سورتیں. سورہ بقرہ میں مغضوب حضرت موسیٰ علیہ السلام, فبا بغضب اللہ, غضب پڑا تھا نا, یہ مغضوب قوم تھی. ان کے رویوں پہ اوپر بڑی وضاحت سے ہم نے تبصرہ پڑھا, کیا کرتے تھے, کیا کھاتے تھے, کیسے زید تھی, کیسے ڈھٹائی تھی, کیسے بدہتیاں تھی, کیسے دل سخت تھے. اب اس کے بعد سورہ آل عمران میں دوالین کا تذکرہ آئے گا. اسی حوالے سے یہ الامتین میں سے دوسری امت کا قصہ بیان کرنے والی سورت سورہ آل عمران, وہ عمران کی نسل جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار, یہ دوسری دوالین کی نسل کی سورت ہے. اور اس ہی دونوں گروہوں کی صورتوں کا, ان کی کتابوں کا تذکرہ وَأَنزَلَ التَّوْرَاتَ وَالْإِنجِيلِ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ حیو قیوم رب نے حق کی رہنمائی کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر انعمت علیہم پر کتاب نازل کی, اور پچھلے دو گروہوں کی کتابوں کا تذکرہ تورات جن کے حاملان مغضوب ہوئے, اور انجیل جس کے تھامنے والے دوالین بن گئے. تورات اور انجیل کا تذکرہ قرآن میں ایک بار نہیں, اس سے زائد دفعہ آ چکا ہے. تورات کس کو کہتے ہیں؟ تورات بنیادی طور پر وہ کتاب ہے جس کے حامل یہود ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں کے پاس جو آسمانی کتاب ہے اس کو تورات کے نام سے جانا جاتا ہے. ابتدائی طور پر جو احکامات حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئے, پہلے احکامات وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ, دس احکامات. یہ دس احکامات جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئے تھے, یہ تو پتھر کی تختیوں اور سلوں پر کندہ کر کے بھیجے گئے تھے. یہ دس ابتدائی احکامات تھے. اس کے بعد وقتاً فوقتاً وحی کے ذریعے حضرت موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ کو احکامات اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان ابتدائی دس احکامات کو بھی اور وحی الہی کے ذریعے آنے والے باقی آسمانی الہامی وحی کے احکامات کو بھی لکھوا دیا, اور یہی تورات تھی. اس ابتدائی صحیفے کی 12 کاپیز بنائی گئیں. دو اور دس قبیلے تھے, اور وہی دو اور دس قبیلے جب چشمے پھوٹے تھے تو 12 قبیلے بنے تھے, اور 12 سردار تھے, اور 12 ہی چشمے پھوٹے تھے. تو گویا یہ انیشل جو تورات لکھوائی گئی تھی اس کے 12 سیمپلز اور 12 سپیسیمنز اور کاپیز صحیفوں کی بنا کر 12 قبیلے کے سرداروں کو دے دی گئی تھی. اور جو ایکچول انیشل کاپی تھی وہ بنی لاوی والوں کے حوالے کر دی گئی تھی. بنی لاوی والوں کے حوالے یہ جو کتاب کر دی گئی تھی یہ ایکچول پرنٹ تھا, اور انہی کے پاس وہ پتھروں کی تختیاں بھی تھیں. اس کو انہوں نے اپنے لیے بڑا متبرک سمجھ کر
وہ صندوق جسے یہ تابوت سکینہ کے نام سے جانتے تھے, جس میں عصا من کے کچھ سپیسیمنز بھی انہوں نے سنبھالے تھے, اس کو اس میں یہ تورات کا انیشل فرسٹ اور فائنل سپیسیمن تھا, جس کی باقی کاپیز باقی قبیلوں کے پاس موجود تھیں. اس انیشل سیمپل کو انہوں نے, صحیفے کو انہوں نے تابوت سکینہ کے لکڑی کے صندوق میں بند کر لیا, اور یہ اس کو اپنے لیے بڑا باعث تبرک اور باعث برکت سمجھتے تھے. اس کے بعد اللہ کے حکم اور اللہ کی پیشین گوئی کے مطابق جب انہوں نے بہت فتنہ فساد کیا, اللہ کے دین کے احکامات کو چھوڑا, تو اللہ نے کہا تم پر دو دفعہ بڑے بڑے حملے ہوں گے. تو ان میں جب انہوں نے اپنی شریعت کو چھوڑا تھا تو ان پر آشوریوں نے حملہ کیا. اس کا تذکرہ انشاءاللہ آگے آتا رہے گا. بخت نصر کی قیادت میں آشوریوں نے ان پر حملہ کیا. بڑی ظالم قوم تھی آشوریوں کی. انہوں نے جب یروشلم پر حملہ کیا تو یروشلم کی اینٹ سے اینٹ بجا دی, ساری بستی مسمار کر دی گئی. میں نے اس دن آپ کو واقعہ حضرت عزیر علیہ السلام کے حوالے سے بھی یہ بتایا تھا. آشوریوں نے جب حملہ کیا یہود پر, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں کے اوپر آشوریوں کا حملہ ہوا, قیادت ان کی بخت نصر کر رہا تھا, یروشلم کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی, بستی کی بستی جلا دی گئی, اور جتنے تورات کے صحیفے تھے وہ سب جلا دیے گئے. کوئی تورات کا ایکچوئل صحیفہ باقی نہیں بچا. بیت المقدس کو مسمار کر دیا گیا, جو عبادت خانے تھے وہ ڈھا دیے گئے, کتابیں جلا دی گئیں, تورات کے صحیفے ختم کر دیے گئے, عمارتیں ڈھا دی گئیں, اور مردوں بچوں کچھ کو قتل کر گئے اور کچھ کو غلام بنا کے لے گئے. بہت سالوں کے بعد وہ جب بالکل آپ نے سورہ البقرہ کے اختتام میں وہ واقعہ پڑھا تھا کہ وہ شخص واپس آیا اور پھر اس نے کہا کہ یہ بستی اللہ کیسے زندہ کرے گا, تو حضرت عزیر علیہ السلام کا معاملہ کہ حضرت عزیر علیہ السلام واپس آئے جب آزادی ملی, ان کے پاس حافظے میں ان کے حافظے میں تورات موجود تھی, حافظ تھے تورات کے حضرت عزیر, اللہ کے نبی تھے یہ. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد کے زمانے میں یہ اللہ کے نبی تھے, ان کے حافظے میں تورات کی احکامات موجود تھے, تورات موجود تھی. حضرت عزیر علیہ السلام نے اپنے حفظ تورات کی بنیاد پر اس دور کے علماء کے ساتھ مل کر تورات پھر سے لکھوائی, اور یہ تورات جب پھر سے لکھوائی گئی تو یہ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں پر حضرت عزیر کا بہت بڑا احسان تھا. اور آپ, اس دن ہم نے واقعہ یہ بھی پڑھا کہ موزانہ طریقے سے ان کو اللہ نے زندہ کیا 100 سال کے بعد, اور ان کا گدا اور ان کا کھانا اور گدے کا پنجر, ایک تو اتنا بڑا موزانہ معاملہ اور دوسرا تورات کی تجدید کرنے کا احسان. بنی اسرائیل کے یہودیوں نے حضرت عزیر کو عزیر ابن اللہ بنا دیا اور پھر عزیر کو الہ بنا دیا. یہ شرک کا طریقہ. حضرت عزیر نے جب اپنے حافظے سے تورات کی تجدید کی, اس وقت صرف تورات میں وحی الہی کے الفاظ نہیں, سیرت موسوی کو بھی بیچ میں شامل کر دیا گیا. اگر ہم اب اسلام کے احکامات دیکھیں, قرآن صرف وحی الہی ہے, حدیث صرف حدیث ہے, اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ اور تاریخ الگ موجود ہے, مغازی غزوات کی تاریخ الگ موجود ہے, صحابہ کی تاریخ الگ موجود ہے, ہمارا سب کچھ الگ ڈسائفر ڈیفرنشیٹڈ ہے. لیکن اگر آپ تورات اور انجیل میں دیکھیں تو سب کچھ غلط ملت ہے. حضرت عزیر نے جب تورات کو اپنے حافظے سے پھر لکھوایا تو کچھ تو وحی کی آیات تھی اور کچھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سیرت کو بھی بیچ میں شامل کر دیا گیا. تورات کے 4 باب, باب خروج, باب احبار, باب گنتی اور باب استثناء, یہ 4 باب ہیں جو اسپیسیفکلی صرف اور صرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سیرت کے واقعات نریٹ کرتے ہیں. تو گویا جب تورات پھر سے لکھی گئی تو اس میں کچھ تو وحی کی احکامات اور کچھ تو آیات الہی تھی, لیکن اس میں سیرت موسوی بھی شامل کر دی گئی. اور گویا یہی اب تورات کی شکل موجود تھی.
और इसकी तब तकरीबन 17 टू 20 किताबें लिखी गईं। आज जो तौरात मौजूद है इसको ओल्ड टेस्टमेंट के नाम से जाना जाता है, सहीफा कदीम ओल्ड टेस्टमेंट के नाम से जाना जाता है। और इसकी तकरीबन 39 इसके हिस्से या किताबें मौजूद हैं। ये ओल्ड टेस्टमेंट है तौरात। जहां तक मामला वल इंजील इंजील का है, जिसे हम बाइबल के नाम से जानते हैं इंग्लिश में, तो बाइबल जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पैरोकारों के पास मौजूद है या थी, वो बुनियादी तौर पर वही इलाही की आयात पर मुश्तमिल नहीं है। बहुत थोड़ा हिस्सा इंजील का और बाइबल का वही इलाही की आयात पर मुश्तमिल है, बाकी अक्सरियत हिस्सा इंजील का वो इरशादात वो खुतबात जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी के आखिरी 2.5-3 सालों में दिए, इंजील बुनियादी तौर पर खुतबात ईसा अलैहिस्सलाम पर मुश्तमिल है। और इंजील की ही कुछ किताबें मता मरकस लौका यूहन्ना, इसमें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की सीरत और उनकी जिंदगी के वाकयात भी मौजूद हैं। तो गोया इंजील या अनाजील बाइबल्स जो आज मौजूद हैं, उसमें बुनियादी तौर पर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जिंदगी के आखिरी सालों को 2.5-3 साल और आखिरी अदवार के जो उनके खुतबात हैं, आज की इंजील या बाइबल बुनियादी तौर पर खुतबात ईसा अलैहिस्सलाम पर मुश्तमिल है। वही इलाही की आयात बहुत थोड़ा सा हिस्सा इसमें मौजूद है। और ये किताबों की हिफाजत का जिम्मा चूंकि अल्लाह ने नहीं लिया, तो ये किताबें ना महफूज हैं। और फिर बहुत सी तहरीफात और तगैयुरात और तब्दीलियां हुक्म इलाही में मौजूद नजर आती, रंग एक्चुअल दीन इस्लाम का रंग मौजूद नहीं रहा। इंजील को आज न्यू टेस्टमेंट के नाम से भी जाना जाता, इंजील को आज न्यू टेस्टमेंट के नाम से भी जाना जाता है। और इसकी तकरीबन 24 से 25 बुक्स, या जैसे हमारे कुरान की 30 सिपारे, इसके तकरीबन 24 या 25 किताबें मौजूद हैं। तो अल्लाह सुभाना ताला ने फरमाया कि ये किताब जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की गई है, जो उनसे पहली किताब है, अल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिका वबिल आखिरति हुम यूकिनून, ये मुसलमान के ईमान के लिए लाजिम है। तो गोया हमारी किताब हमारे अहकामात हमें देती है, ये मुकम्मल है, ये जामे है, ये महफूज है, अतात इसकी की जाएगी, लेकिन ये ईमान जरूर रखा जाएगा कि पिछले नबी भी बरहक थे और उन पर नाजिल होने वाली किताबें इल्हामी थी। और उसी जात ने जो कुरान नाजिल किया, उसने वो कसौटी, वो अनजल अल फुरकान, उसने वो फुरकान भी उतार दी। कोया कुरान को यहां पर फुरकान कहकर पुकारा जा रहा है। फुरकान का रूट वर्ड फारौकाफ है। फरका का मतलब ये है, मैंने आपको बहुत दफा शायद ये बात बताई या दोहरा रही हूं कि अरबी जबान में फा से जो अल्फाज का आगाज होता है, नॉर्मली वो सेपरेटिंग और स्प्लिटिंग वर्ड्स होते हैं। फरका, फसका, फाजरा, फसादा, स्प्लिटिंग वर्ड्स, स्कैटरिंग वर्ड्स, बिखेरने वाले, अलग करने वाले, मुंतशिर करने वाले, जुदा करने वाले अल्फाज। फरका का मतलब है दो ऐसी चीजें जो हकीकतन अलग हैं लेकिन जाहिर में मिली हुई लगती हैं। समझ में आया? दो चीजें बुनियादी तौर पर उनकी एंटिटी, उनका तशखस, उनकी हैसियत अलग है लेकिन जाहिरतन मिली हुई लगती हैं। उन दोनों को फरका का मतलब उनको फाड़ के अलग कर देना, उनकी एंटिटी को, उनकी शनाख्त को, उनकी हकीकत को, अलग थी, अलग बनी थी, अलग बनाई गई थी, उनकी सिफात, उनकी चीजें सब फर्क हैं लेकिन लग क्या रहे, मिली जुली लग रही हैं, खलत मलत हुई हुई हैं, उनकी सेपरेट एंटिटी नजर नहीं आ रही। इन दोनों को अलग कर देना, ये है फरका। फुरकान क्या है?
فرقان فعلان کے وزن پر مبالغے کی حد تک فرق کرنے والا, مبالغے کی حد تک فرق کرنے والا. تو قرآن کس چیز کے درمیان فرق کرتا ہے اور مبالغے کی حد تک فرق کرتا ہے, پرسیزن تک فرق کرتا ہے, کس میں؟ حق میں اور باطل میں. وہی جو ہم دعا کرتے ہیں نا, اللہم آرنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ, اللہم آرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. اللہ حق کو حق کر کے دکھا دے اور اللہ باطل کو باطل کر کے دکھا دے. حق کے اتباع کی توفیق عطا فرما اور باطل سے اجتناب کی توفیق عطا فرما. یہ حق کو حق اور باطل کو باطل کر کے کون دکھائے گا؟ یہ فرقان قرآن حق اور باطل میں فرق کر دیتا ہے, حلال اور حرام میں فرق کر دیتا ہے. انما حرم علیکم واحل اللہ البیع وحرم الربا, یہ ہے فرقان. نیکی اور گناہ میں فرق کر کے رکھ دیتا. لیس البر, بر کا تصور, گناہ کا تصور. حق اور باطل میں فرق کرتا ہے, گناہ اور نیکی میں فرق کرتا ہے, حلال اور حرام میں فرق کرتا ہے, جائز اور ناجائز میں فرق کرتا ہے, رب پسند اور رب ناپسند میں فرق کرتا ہے, جنت کا راستہ اور جہنم کے راستے میں فرق کرتا ہے, صراط مستقیم اور صراط الجحیم میں فرق کرتا ہے. یہ ہے فرقان. کیونکہ اللہ نے فرمایا تھا وَحَدَيْنَاهُ النَّجَدَيْنِ, پھر لوگوں کو تخلیق کر کے دنیا میں بھیجنے کے بعد ہم اس کو دونوں رستے بھی دکھائیں گے. یہ دونوں رستے کون فرق کرتا ہے؟ الفرقان. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلے تورات نازل کی, پھر انجیل نازل کی, پھر اللہ نے ایک کتاب نازل کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, جو حق پر مشتمل تھی, پچھلی کتابوں کی تصدیق اور تائید بھی کرتی تھی. اور خود یہ قرآن کیا ہے؟ یہ فرقان ہے. مبالغے کی حد تک تمہیں کسوٹی اور پیمانہ بتا دیتا ہے تاکہ تم جائز اور ناجائز کو پرکھ لو. اب جو لوگ اللہ کے فرامین کو قبول کرنے سے انکار کریں گے, وہ رب جو واحد الہ ہے, جو حی و قیوم ہے, جو حق اتارتا ہے پچھلی کتابوں کی تصدیق کرنے والا, اور جو تمہیں مبالغے کی حد تک فرق کرنے والا پیمانہ فراہم کرتا ہے, اس پیمانے پر اگر کوئی انکار کرے گا تو پھر اس کو سخت سزا ملے گی. اللہ بڑی بے پناہ طاقت والا ہے اور برائی کا بدلہ دینے والا ہے. اس نے برائی کا رستہ فرقان کے ذریعے واضح کر دی. کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہیں خلط ملط ہو کہ برائی کیا ہے اور بھلائی کیا ہے. اس نے خیر کا اور شر کا, بھلائی کا اور برائی کا, نیکی کا اور گناہ کا رستہ اس نے مبالغے کی حد تک تمہارے لیے واضح کر دی, تفریق کر دی ہے. لیکن اگر اتنے واضح فرقان کے ہونے کے باوجود بھی تم اس فرقان کے احکامات کا انکار کرو گے تو پھر وہ تمہیں بہت بڑی سخت سزا دے گا. اور یہ نہ سمجھنا کہ وہ سخت سزا دے نہیں سکتا, وہ ہر قسم کی سزا کی طاقت بھی رکھتا ہے. اور پھر وہ طاقت رکھنے والا سزا کس کو دے گا؟ وہ برائی کا بدلہ دے گا, کیونکہ اس نے برائی کو فرقان کے ذریعے سے فرق کر کے واضح کر دیا تھا. کیسے کرے گا؟ زمین اور آسمان کی کوئی چیز اس سے پوشیدہ. تمہارا خیال ہے تم فرقان پڑھو گے اور پھر اپنے زندگی کے رویوں میں فرق نہیں کرو گے؟ نیکی اور گناہ کو خلط ملط کر دو گے؟ حق اور باطل کو ملا کے کھا جاؤ گے؟ حلال اور حرام کے تمیز سے زندگی نہیں گزارو گے؟ تمہارا خیال ہے اس کو پتہ نہیں چلے گا؟ اپنے گھروں کے اندر کرو گے؟ اپنے گھروں کے پچھواڑے میں کرو گے؟ دلوں کے اندر کرو گے؟ چھپ چھپا کے پوشیدہ کرو گے؟ نہیں, وہ زمین اور آسمان کی ساری چیزیں کچھ بھی اس سے پوشیدہ نہیں. پتہ ہے اس کو کتنا کچھ پتہ ہے؟ وہی تو ہے جو تمہارے ماؤں کے پیٹوں میں تمہاری صورتیں جیسی چاہتا ہے بناتا ہے. ارے تمہیں تو وہ ڈے ون سے جانتا ہے. تم تو اس کی بنائی ہوئی چیز ہو, تم تو اس کے مینوفیکچرڈ آئٹم ہو, تم تو اس کے بنائے ہوئے پروڈکٹ ہو. تمہیں تو وہ ڈے ون سے جانتا ہے. اس نے جیسے چاہے تمہیں گھڑ دیا ہے. اس زبردست حکمت والے کے سوا کوئی خدا نہیں. وہی خدا ہے جس نے یہ کتاب تم پر نازل کی. بڑا خوبصورت انداز ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا. اللہ اس کتاب کے ساتھ جوڑ دے, اللہ اس پر کامل ایمان عطا, اللہ ایسا کامل ایمان کہ اس کی اطاعت کرنے والے خوش نصیب بن جائیں, اور اللہ اسی کو ہمارے حق میں حجت بنا دینا. اللہ اس کتاب کو ہمارے قبر کی تنہائیوں کا ساتھی بنا دینا. اللہ اس کتاب کو ہمارے لیے پل صراط پر نور کا ذریعہ بنا دینا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی کتاب کو ہمارے نجات کا ذریعہ بنا دینا. اللہ اسی کتاب
کا ایسا حفظ عطا کر دینا کہ اسی حفظ کے ذریعے پڑھتے جائیں اور اوپر چڑھتے جائیں. اللہ اسے محبت عطا فرما, اس کو سیکھنے کا شوق اور شغف عطا فرما. وہی خدا ہے جس نے تم پر یہ کتاب اتاری. بڑے خوبصورت طریقے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا اور پھر اپنے کلام کا اور اپنے نبی کا اور اپنے دین کا اور اس کتاب کا تعارف کروانے کے بعد اب مزید اس کتاب کی وضاحت اس قرآن کے طالب علم کو کی جا رہی. کتاب تو یہ پچھلی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے, یہ فرقان ہے, اس کو کوئی نہیں مانے گا تو اللہ سے بچ نہیں سکے گا. لیکن جب تم اس کو پڑھو گے تو پتہ کیا ہوگا, منہ آیات محکمات, اس کو جب تم پڑھو گے نا تو اس میں اے قاری قرآن اے طالب علم قرآن, یو ول کم اکراس ٹو ٹائپ آف آیات. اس میں جب تم پڑھو گے تمہیں دو قسم کی آیات ملیں گی. یہ دو قسم کی آیات کون سی ہیں؟ محکمات ہن ام الکتاب, اصل کتاب یہی ہے, کوئی اب پڑھنا سمجھنا سیکھنا ہی نہیں, کوئی یہی اصل کتاب ہے, یہی تمہارے لیے فرقان ہے. محکمات, محکمات کا مطلب کیا ہے؟ مضبوط, محکم, حکم والیاں, احکامات والیاں, جن میں تمہیں کوئی طریقہ کار بتایا جاتا ہے. محکمات واضح, کلیئر کٹ قرآن کی آیات کو محکمات کہا جاتا ہے, جن کے حکم بڑے واضح ہیں, جن کے حکم روزے روشن کی طرح کلیئر کٹ آیاں ہیں. بینات اور محکمات گویا ایک ہی چیز ہے, جن کے حکم کو سمجھنے میں کوئی ابہام نہیں, کوئی کنفیوژن نہیں, کلیئر کٹ واضح سیدھے سادے احکامات پر مشتمل آیات کو قرآن میں محکمات کہا گیا ہے. مثلا قرآن بھرا پڑا ہے, قرآن کی وہ آیات جس میں عقیدے کی بات ہے, عقیدہ توحید, عقیدہ رسالت, عقیدہ آخرت, ایمان باللہ, ایمان بالرسل, ایمان بالکتاب, ایمان بالآخرہ, ایمان بالملائکہ, ایمان بالقدر, یہ سب کیا ہے؟ بڑی محکم ہے, کلیئر کٹ واضح ہے. عبادات, اقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین واتموا الحج والعمرۃ للہ, یہ کیا ہے؟ عبادات کے احکامات ہیں, کلیئر کٹ واضح ہیں. یا ایھا الذین آمنوا, کیا کرو؟ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, یہ کیا ہے؟ کلیئر کٹ روزوں کا حکم ہے. تو لہٰذا وہ قرآن کی آیات جس میں عقیدے پر بات ہے, ایمان پر بات ہے, عبادات کے حکم ہے, لا یسخر قوم من قوم, اخلاق کی باتیں ہیں, جن میں معاملات کی باتیں ہیں, اللہ کے حقوق کی باتیں ہیں, اللہ کے بندوں کے حقوق کی باتیں ہیں, جس میں جنت کے تذکرے ہیں, جہنم کے تذکرے ہیں, عذاب الہی کی باتیں ہیں, رحمت الہی کے تذکرے ہیں, دعا اور معافی کی عبادات کے طریقے, یہ سب کچھ کیا ہے؟ کلیئر کٹ مباحثے اور تبصرے. یہ سب کے سب باتیں, حلال اور حرام کی باتیں ہیں, گناہ اور نیکی کا تصور ہے, یہ سب کیا ہے؟ یہ سارے کے سارے تبصرے, یہ سارے کے سارے مباحث جو کلیئر کٹ واضح دو ٹوک ہیں, یہ سب محکمات ہیں. اور اللہ نے کہا یہی محکمات کیا ہیں؟ ہن ام الکتاب, اصل کتاب یہی, تمہارے لیے باتیں انہی میں, تمہارے عقیدے, تمہارے اخلاق, تمہارے معاملات, تمہاری عبادات, تمہاری دنیا آخرت کا انجام انہی کے گرد گھومتا ہے. ہدئی نہ ہو نجدین, اور فرقان تمہیں انہی سے مل جائے گا. تمہارے لیے اصل کتاب یہی ہے. وَأُخَارُ مُتَشَابِحَات, ایک اور کیٹیگری بھی البتہ قرآن کی آیات کی ہے ضرور. یو ول ڈیفینیٹلی کم اکراس دیم, انکاؤنٹر کرو گے تم. تم نے تو قرآن پڑھنا, تم قرآن کے طالب علم ہو, تم قرآن کے قاری ہو, تم نے ہر ہی قسم کی آیات پڑھنی, تو ایک اور کیٹیگری بھی قرآن کی آیات میں ہوگی. دوسری متشابہات ہے. متشابہات کا روٹ ورڈ دیکھیں, شین با ہا, شبہ. جو چیز شبہ ڈالتی ہے وہ متشابہ ہے. ملتی جلتی چیزیں, ایسی چیزیں جن کو پڑھنے کے بعد کچھ شبہ سا ہو جائے, کچھ کنفیوژن ہو جائے, سمجھ میں نہ آئے, مجھے کوئی شبہ سا ہو گیا, مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا, ایسی چیز جس کو پڑھنے پر شبہ لاحق ہو جائے, شک پڑ جائے, مطلب سمجھ نہ آئے, مفہوم نہ پتہ چلے, یا بات سمجھ میں نہ آئے, کچھ ڈاؤٹ فل سی, کنفیوزنگ سی, مبہم سی باتیں,
پوشیدہ سی باتیں جو سمجھ میں نہ آئیں گے متشابہات. قرآن میں ایسی آیات موجود ہیں. کچھ مفسرین کے نزدیک متشابہات 17 ہیں, کچھ کے نزدیک 5 ہیں. واللہ عالم کتنی ہیں اور کیسی ہیں, لیکن مثالوں سے اگر میں آپ کو بتا دوں, آیت الکرسی میں پڑھا وسع کرسیہ السماوات والارض, کچھ سمجھ آئی؟ کچھ سمجھ آئی؟ اللہ کی کرسی کیسی ہے, کہاں ہے, کیسے رکھی ہے, کیا کیفیت ہے, کیا حالت ہے, کیا رنگت ہے, کیا سائز ہے, کس چیز کی بنی ہوئی ہے, کب کہاں کس وقت ہوتی ہے, کچھ سمجھ آئی؟ وسع کرسیہ السماوات والارض, کچھ مشتبہ ہے, مجھے کچھ سمجھ نہیں آتا. پھر اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے آتا ہے ثم استوى الى السماء, پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ثم استوى الى العرش, اللہ اپنے عرش پر متمکن ہو گیا, اللہ اپنے عرش پر مستوی ہو گیا. یہ مستوی ہونے کی کیفیت کیا ہے؟ استوى الى العرش ہی کہا جاتا ہے اس کے ترجمے میں, لیکن اللہ کیسے مستوی ہے, اس کے متمکن ہونے کی کیفیت کیا ہے, کیا پوزیشن, کیا پوسچر, کیا ایٹیٹیوڈ, کیا حیت, کیا خلط, کچھ سمجھ میں نہیں آتا. یہ کیا ہے؟ متشابہات ہیں. تو قرآن میں اول تو بہت سی محکمات ہیں اور ایکچوئل پرسنٹیج ہے ہی وہ, اینڈ دیٹ از دا ایکچوئل بک, لیکن اس کے علاوہ کچھ ایسی چیزیں آئیں گی جو تمہارے لیے متشابہات ہوں گی, تمہیں ان کی حقیقت سمجھ نہیں آئے گی, تم کنفیوز ہو جاؤ گے, تم ڈاؤٹ فل ہو جاؤ گے, تمہیں ان کا معنی, ان کا مفہوم کلیئر کٹ طریقے سے سمجھ نہیں آئے گا. دو قسم کی آیات کا تعارف کروانے کے بعد اللہ نے آگے دو قسم کے گروہوں کا تعارف کروا دیا, دو طریقے کے تعلق اور بیہیویئر کے ایٹیچیوڈ دکھا دیے اور پھر بتا دیا کہ صحیح طریقہ کار کیا ہے. ایسا لگتا ہے کہ جیسے انگلی پکڑ کے ہمیں قرآن پڑھنے کا طریقہ سکھایا جا رہا ہے. پہلے قرآن کا تعارف کروایا, اس کی پہچان کروائی, اس کی اطاعت کی عظمت سکھائی, اور اب بتایا اب تم اسٹوڈنٹ بن گئے ہو نا, اس فرقان کے اس کو فرقان سے فرق لینے کے لیے آنا چاہتے ہو, اب آؤ اس کو پڑھنے لگے ہو. دو قسم کی ہوں گی, ایکچوئل محکمات ہیں, بس دیٹ از ایکچوئل تھنگ فار یو, دیٹ از واٹ یو نیڈ, اینڈ دیٹ از واٹ یو نیڈ ٹو کنیکٹ ود, لیکن اس کے علاوہ متشابہات ہوں گی. تو یہ دو قسم کی ہیں. اب قرآن کے تعلق میں لوگ بھی دو قسم کے ہوں گے, اور لوگ دو ہونے کے ساتھ ساتھ رویے بھی دو قسم کے آئیں گے. ان میں سے کون سا ٹھیک ہوگا, کون سا ٹھیک نہیں ہوگا. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, وہ لوگ ہوں گے اس کے ساتھ جڑیں گے لیکن ان کے دلوں میں کیا ہوگا, زیغ. زیغ کس کو کہتے ہیں؟ ٹیڑ کو. ان کے اندر کجی ہے, فطرتاً ان کے اندر نا ایک مینوفیکچرنگ ڈیفیکٹ ہے, وہ جس چیز کے ساتھ چلتے ہیں نا وہ ٹیڑے ہی چلتے ہیں, سیدھے ہوتے ہی نہیں. قرآن کے معاملات میں بھی ان کے دلوں میں کجی ہے. فَيَتْبِعُونَ مَا تَشَابَهُ مِنْهُ, اتنی محکمات ہونے کے باوجود وہ محکمات کے پیچھے نہیں چلتے, وہ محکمات کو سنتے سمجھتے اور اس پر نہیں عمل کرتے. وہ کیا کرتے ہیں؟ جو متشابہات ہیں نا انہی کے پیچھے چلتے ہیں, اور ان کے اندر وہ فتنہ تلاش کرتے ہیں اور اس کے وہ مطلب تلاش کرتے ہیں. ابتغاء الفتنہ تھا وابتغاء تأویلہ, یہ جو متشابہات ہے جس کا مطلب اللہ کے سوا کوئی جانتا ہی نہیں ہے نا, اسی کی تاویلیں, اسی کے مطلب انہی کے پیچھے چلتے ہیں. یہ پہلا گروہ ہے جن کے دلوں میں ٹیڑھ ہے اور وہ ٹیڑھے طریقے قرآن کے ساتھ اختیار کرتے ہیں. ٹیڑھے طریقہ اور ٹیڑھے لوگ کون سے ہیں؟ جو محکمات, جو سیدھی سادی کلیئر کٹ واضح احکامات ہیں ان کو نہ سنتے ہیں, نہ سیکھتے ہیں, نہ پڑھتے ہیں, نہ سمجھتے ہیں, نہ اس کو اپناتے ہیں, نہ رنگ میں رنگتے ہیں, بلکہ جو متشابہات ہیں جن کا مطلب, جن کی تاویل اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا, ان کی کریت میں جاتے ہیں, ان کی ٹو میں جاتے ہیں, ان کا تجسس کرتے ہیں, ہاں پھر جب کچھ نہیں نکلتا تو ان کو اپنی مرضی کے معنی بنا کر, اپنی مرضی کا رنگ دے کر, قرآن کے اور دین کے اپنی مرضی کے طریقے اختیار کر لیتے ہیں. یہ کجی اور یہ ٹیڑھ کا طریقہ ہے, یہ لوگ ہدایت والے اور اللہ کے پسندیدہ لوگ نہیں. پھر دوسرے لوگ ہیں وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ, رسخہ کا مطلب ہوتا ہے رسوخ ہونا, پکا ہونا, گڑ جانا. کہتے ہیں نا فلاں کو معاشرے میں بڑا رسوخ حاصل ہے, ہے نا, یا میرے اپنی برادری میں میرا بڑا رسوخ ہے بھائی, ہے نا. رسوخ کا مطلب سمجھ ہے؟ بڑے با اقتدار,
بڑا ان کا ایک کنٹرول ہے. راسخون العلم, جو جن کو علم رسوخ ہے, جو پکے ہیں, جو گڑے ہیں, جو رچے بسے, جن کے دلوں کے اندر علم رچ بس گڑ گیا ہے, علم ان کے دلوں میں راسخ ہو گیا. یہ پتہ کون سے ہوتے ہیں؟ یقولون آمنا بہ, کہ جب قرآن میں آیات آتی ہیں, محکمات آتی ہیں, تو ان کو سن کے آمنا کہتے ہیں, اور متشابہات بھی آتی ہیں تو متشابہات کی کرید میں نہیں جاتے, متشابہات کے ساتھ ٹیڑھ اور کجی کا طریقہ اختیار. یہ کیوں کہا ہے اللہ نے؟ اللہ کا کیا مطلب ہے؟ اس کی ٹیڑھ, اس کی کرید, اس کی کیوریوسٹی, اس کا تجسس نہیں کرتے. آمنا بھی کلو من عند ربنا, یہ سارے کا سارا ہمارے رب کی طرف سے ہے نا. یہ نان ٹیڑھا طریقہ, سیدھا کلیئر کٹ قرآن ہے اس کے ساتھ, سیدھا سیدھا کلیئر کٹ رویہ. جو سمجھ آ گیا اس کو سمجھ لیا, مان لیا, اپنا لیا, اپنے رنگ کا اس کے رنگ میں رنگ لیا, اور جو متشابہات ہیں اس کی کجی میں, اس کے ٹیڑھ میں, اس کے ابہام میں, اس کی کیوریوسٹی میں نہیں گئے. یہ سیدھا رویہ رکھنے والے ہی وہ راسخ ہیں, وہ پختہ ہے. وما یذکر الا اولو الالباب, اور نصیحت عقل والے سیانے ہی پکڑتے ہیں. سیانوں کی دعا کیا ہے؟ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اور یہ سیانے پتہ دعا کیوں کرتے؟ ربنا إنك جامع الناس لهم من لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ, ہم تجھ سے یہ دعا اس لیے کرتے ہیں کہ تو تو ایک دن جمع کرنے والا ہے نا, اس کے آنے میں کوئی شک ہی نہیں ہے. گویا دو گروہ بتا دی, ایک گروہ جو کجی کرتے ہیں, متشابہات کے پیچھے چلتے ہیں, محکمات سے سن کے امپروو نہیں کرتے, انہی کی کیوریوسٹی کرتے ہیں, یہ ہدایت سے محروم رہتے ہیں, گمراہی کا شکار ہوتے ہیں, اور یہ ناپسندیدہ گروہ ہے. پسندیدہ گروہ دوسرا ہے, جن کو علم میں رسوخ ہے, ان کے رویے میں کجی نہیں, ان کے رویے میں ٹیڑھ نہیں, سیدھے کو بھی مانتے ہیں, ٹیڑھ کو کہہ دیتے ہیں, متشابہات کو کہہ دیتے ہیں میرے اللہ کی طرف سے, اگر اللہ ایسے کہہ رہا ہے تو ایسا ہی ہوگا, اس کے پیچھے نہیں چلتے, اس کی پیروی نہیں کرتے, اس کی کیوریوسٹی میں سب کو مان لیتے ہیں, ہی مان لے آتے ہیں, اور بس علم میں ان کو رسوخ بھی ملتا ہے. صرف یہ نہیں, اس کی دعائیں بھی مانگتے ہیں, کجی سے بچنے کی دعائیں بھی مانگتے ہیں. پہلی بات, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں یذکر الا اولو الالباب. اولو الالباب کس کو کہتے ہیں؟ عقل والے. عقل والے سیانے سمجھدار اللہ کے ہاں پھر کون سے ہیں؟ آیات سے پتا چلتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اولو الالباب پھر کس کو کہہ رہے ہیں؟ اللہ کے ہاں سیانے سمجھدار عقل مند کون ہے؟ کیا چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کے ہاں اس صف میں میرا آپ کا بھی نام لکھا جائے کہ جن کو اللہ سیانہ سمجھتا ہے؟ معاشرہ تو پتہ نہیں کس کو سیانہ سمجھتا ہے نا, معاشرے میں کس کو سیانہ کہتے ہیں؟ ہمارے معاشرے میں جس کے پاس دنیا کا علم بہت زیادہ ہے, یا جس کے پاس دنیا کے فن ہنر بہت زیادہ ہیں, اس کو سیانہ کہتے ہیں. یا معاشرے میں وہ بڑا سیانہ ہے اور وہ بڑا سکسیسفل ہو گیا, اسے ڈھیر سا مال, بڑی سیانہ ہے بھائی, بڑا سمجھدار, بڑی ترقی کی, اس نے چار فیکٹریاں بنا لی ہیں, ہے نا. معاشرے میں سیانہ اسی کو کہتے ہیں جس کے پاس مال ہے, جس کے پاس دنیا کا علم ہے, جس کے پاس دنیا کے فن اور ہنر ہے. بڑی سیانی ہے, اتنا خوبصورت اس نے گھر بنایا ہے, بڑی سیانی ہے. کبھی تو نے اس کی جہیز اور بری دیکھی ہے؟ بڑی ریفائنڈ ہے, بڑی سیانی ہے. ہمارے یہاں سیانے کا پیمانہ فرق ہے نا. اللہ کے ہاں سیانہ کون ہے؟ اللہ کے ہاں سیانہ کون ہے جس کو کتاب اور قرآن کے علم میں رسوخ ہے, العلم جو راسخ ہے, جس کے پاس قرآن اور علم کے حدیث کے علم کا رسوخ ہے, پکی ہے, گڑی ہوئی ہے, رچی بسی ہوئی ہے قرآن اور حدیث کی تعلیمات, جس میں وہ اللہ کے ہاں سے آنا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں بھی فرمایا, وَمَنْ يُؤْتِ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. اور جس کے پاس حکمت ہے نا, دانائی ہے قرآن اور حدیث کی تعلیمات کی, وہی اولو الالباب ہے سورہ بقرہ میں, اور وہی سورہ آل عمران میں بھی. اللہ کے ہاں سیانہ اور سمجھدار وہ ہے جس کے دل میں, حواس میں قرآن اور حدیث کی تعلیمات راسخ ہو گئی ہیں, پختہ ہو گئی ہیں, گڑ گئی ہیں, رچ گئی ہیں, بس گئی ہیں, گھر کر گئی ہیں دل و دماغ میں. اللہ رسوخ العلم عطا فرما دے.
اللہ قرآن اور حدیث کے علم میں رسوخ عطا فرما. اللہ کی قرآن اور حدیث کی علم اور تعلیمات ہمارے ذہنوں میں، ہمارے دلوں میں، ہمارے حافظوں میں رچ بس گڑ جائے. اللہ یہ ہمارے گھروں، ہمارے آنگنوں کے رنگ میں نظر آنے لگے، ان کا رنگ یہ سیانے ہیں اللہ کے. اللہ ایسا سیانہ اور سمجھدار بھی بنا دے. اچھا جی، دوسرا مجھے بتائیں کہ راسخون علم پھر کیسے ہوتے ہیں اور رسوخ؟ آپ اللہ کے ہاں سیانے تو بننا چاہتے ہیں نا. اللہ کے ہاں سیانے کون ہے؟ جو راسخون العلم ہے. اچھا، اللہ کے ہاں سیانے اور راسخون العلم پھر کیسے ہوتے ہیں اور کیسے بن سکتے ہیں؟ کیا رویہ ہوگا؟ قرآن کے طالب علمی اور حدیث کے طالب علمی میں ٹیڑھ کو چھوڑ دینا، کجی کو چھوڑ دینا. قرآن اور حدیث کا وہ طالب علم جو ٹیڑھ نہیں کرتا، کجی نہیں کرتا، سیدھا رہتا ہے، کلیئر کٹ دو ٹوک احکامات کو سمجھ کے سیدھا سیدھا سمعنا و اطعنا کہہ کے اپنے آپ کو اس کے رنگ میں رنگتا ہے، یہی رسوخ پاتا ہے اور یہی اللہ کے ہاں سمجھدار بندوں کی صف میں شامل ہوتا ہے. قرآن کے علم میں رسوخ چاہتے ہیں؟ میں اور آپ سب ہی چاہتے ہیں. ہم سب چاہتے ہیں کہ قرآن کے علم میں راسخ ہو جائیں، پختہ پا ہو جائیں، رسوخ مل جائے ہمیں قرآن کے علم کا. ملے گا کیسے؟ جب کجی سے باز آ جائیں گے. قرآن کے ساتھ کجی نہیں ہوگی. قرآن جو کہے گا اس میں سمعنا و اطعنا. جب رب کہے اسلم تو اسلمت لرب العالمین، یہ کجی سے بچا ہوا طریقہ ہے. اور قرآن کے احکامات میں کجی یہ ہے، نہیں آج کے لیے نہیں ہے، یہ ان کی انٹرپریٹیشن ہے، یہ آج کے دور میں اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے، آج دنیا کہاں پہنچ گئی، یہ احکامات اس دور، یہ سب کجی ہے، یہ سب بحث ہے، یہ سب حجت بازی ہے، یہ دلیلیں اور یہ بحث کا طریقہ، یہ کجی کا طریقہ ہے. ایسے لوگ جو قرآن کی تعلیمات کے ساتھ کجی اور ٹیڑھ کا طریقہ اختیار کرتے ہیں، ان کو قرآن میں رسوخ نہیں ملتا. تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اس علم میں اگر رسوخ چاہتے ہیں تو سب سے پہلی چیز کیا ضروری ہے؟ سیدھا رہنا. اور پھر اس کے بعد دعائیں مانگنا، ربنا لا تزغ قلوبنا. اللہ، ظاہر دین کی محفل میں ہوتے ہیں تو سیدھے تو ہوتے ہی ہیں، صراط مستقیم پر چلنے پہ دل بھی آتا ہے، اللہ فرقان کے ذریعے میں سیدھا راستہ بھی سمجھاتا ہے، جنت کا راستہ قرآن پڑھتے ہوئے واضح طور پر نظر بھی آتا ہے. تو یہ دعائیں مانگنا کہ اللہ تیرے دین کی محفل میں ہم سیدھے ہوتے ہیں، ہمارا دل سیدھا ہوتا ہے. دل کیا ہے؟ یہ تو مقلب القلوب، یہ تو الٹ پلٹ ہوتا ہے. اللہ سیدھے راستے پر چلیں، اسی سیدھے پر رکھنا. اس میں آئے ہیں، ہدایت ملی ہے ہدایت کی محفل میں، کسی طرح اس ہدایت سے دور نہ کر دینا. اور اس لیے مانگتے ہیں کہ اللہ اس دن تک اسی راستے پر چلتے رہیں، کہیں صراط مستقیم سے کجی ہو گئی تو پھر راستہ جنت کا راستہ نہیں رہے گا، تیری ملاقات کے دن ناکام اور نامراد ہو جائیں گے. تو اس لیے وہ کجی کے راستے سے بچنے کی دعائیں بھی کرتے ہیں. علم رسوخ کب ملے گا؟ جب قرآن اور حدیث کے علم میں سیدھا کلیئر کٹ رویہ ہوگا. کجی سے بچیں گے، ٹیڑھ سے بچیں گے، کیوریوسٹی اور چیزوں کی کرید اور ٹو میں جا کے اپنی مرضی کے مطلب اور معنی نکالنے کے رویے سے بچیں گے، ٹیڑھ سے بچنے کی دعائیں کریں گے اور فکر آخرت کو اپنی فکر بنائیں گے، تبھی رسوخ العلم ملے گا. راسخون العلم وہ ہیں جو سیدھے ہیں، کجی سے بچتے ہیں، کجی سے بچنے کی دعائیں کرتے ہیں، سیدھا رویہ اختیار کرتے ہیں اور دنیا نہیں آخرت کی فکر اور مالک یوم الدین کی ملاقات کی تڑپ کو اپنی طلب اور تڑپ بناتے ہیں. ان کو ملتا ہے رسوخ. قرآن کے ساتھ یا قرآن کے طالب علم میں کجی کا رویہ رسوخ سے رکاوٹ بن جاتا ہے. کجی کا طریقہ رسوخ میں رکاوٹ یا علم کہ دل میں راسخ ہو کر جمنے اور گھر کر جانے کی رکاوٹ کیسے ہے؟ میں بسا اوقات کی بات ایک کیل کے گاڑے جانے کی مثال سے دیا کرتی ہوں. کبھی دیوار میں کیل گاڑے جانے کا مرحلہ دیکھا ہے یا کبھی خود ٹھوکا ہے کیل دیوار میں؟ جب کیل کو دیوار میں گاڑا جاتا ہے، ایک نیل کو کیل کو دیوار میں گاڑا جاتا ہے، تو اس کا مرحلہ کیا ہوتا ہے، کیا کیا جاتا ہے؟ کیل کو لیتے ہیں، ایک ہاتھ سے پکڑ کے ہم اس کو دیوار پر سیدھا کر کے رکھتے ہیں، ایسے ہی ہوتا ہے. دوسرے ہاتھ میں ہیمر لیتے ہیں، ایک ہتھوڑی، اور آہستہ آہستہ اس کیل کے اوپر، اس کیل کے سرے کے اوپر ضربیں لگائی جاتی، ایسے ہی ہوتا ہے.
ضربیں لگتی جاتی ہیں اور وکیل جو سیدھا دیوار پر رکھا ہے وہ آہستہ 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 دیوار میں داخل ہوتا چلا جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کیل کا بہت سا حصہ اس دیوار میں داخل ہو جاتا ہے۔ یہ میں بتا رہی ہوں تب جب کیل بالکل سیدھا گاڑا جائے۔ ضربیں آہستہ آہستہ ہیمر لگایا جاتا ہے، آہستہ آہستہ ہیمر کی جاتی ہیں ضربیں، اور وکیل کا پہلے تھوڑا حصہ اور پھر بہت سا حصہ اس دیوار کے اندر داخل ہو جاتا ہے، اور جب پھر ہیمرنگ کے کانٹینیوس پروسیس کے ساتھ اس کیل کا بہت سا حصہ دیوار میں گڑ جاتا ہے تو پھر اس دیوار میں گڑے ہوئے کیل کے اوپر آپ ہری سی چیز لٹکا بھی لیں تو بڑی آسانی کے ساتھ لٹکتی رہتی، ہوتا ہے کہ نہیں؟ بہت دفعہ گاڑے بھی ہوں گے اور بہت دفعہ گڑے ہوئے کے اوپر چیزیں لٹکی بھی دیکھی ہوں گی، لیکن اگر سوچیں یہی گاڑے جانے والا کیل اگر دیوار میں گاڑے جانتے وقت دیوار کے ساتھ ٹیڑھا رکھا جائے، اوپر سے ٹیڑھا، دائیں سے ٹیڑھا، بائیں سے ٹیڑھا، نیچے سے ٹیڑھا رکھا اور پھر اس کو نیچے سے ٹیڑھے کیل کو ہیمر کیا تو کیا ہوگا؟ ہاں، کیل اگر ٹیڑھا بھی رکھا ہوگا تو شاید ان ضربوں کے ساتھ تھوڑا تھوڑا کیل کا حصہ دیوار اول تو جائے گا نہیں دیوار میں، گڑتا وہی ہے جو کیل سیدھا ہوتا ہے، اور اگر ٹیڑھا کیل ان ضربوں کے ساتھ تھوڑا تھوڑا دیوار میں داخل ہو بھی گیا، جو بسا اوقات ہو بھی جایا کرتا ہے، ہو بھی گیا اور آپ نے دیکھا کہ کچھ حصہ دیوار کے اندر داخل ہو گیا ہے، اس کے اوپر جو ہی آپ نے کوئی چیز لٹکائی تو کیا ہوتا ہے؟ عموماً دیکھا ہوگا وہ کیل جو دیوار میں ٹیڑھا گاڑا جاتا ہے اول تو اس کا حصہ ہی بہت تھوڑا داخل ہوتا ہے، اور اگر داخل ہو بھی جائے اس کے اوپر کوئی چیز لٹکائیں تو فوراً وہ چیز دھڑام سے زمین پر گرتی ہے، وہ چیز بھی ٹوٹتی ہے، لٹکائی جانے والی چیز بھی خراب ہوتی ہے، کیل بھی اکھڑ کے باہر نکل آتا ہے، اور صرف کیل ہی نہیں اکھڑتا، اس کیل کے اکھڑنے کے ساتھ اس دیوار کا بہت سی روغن، بہت سی کلئی اور بہت سا پلستر اترتا ہے، اور اس دیوار پر اس کیل کے اکھڑنے کا ایک بہت بدنما سا دھبا اور نشان رہ جاتا ہے۔ دیکھے ہوں گے ایسے اکھڑے ہوئے کیل۔ بس یہی معاملہ ہے، یہی معاملہ ہے ایک طالب علم کے رسوخ العلم کے لیے بھی۔ اگر ایک قرآن کا طالب علم ہے تو اس کو اپنے قرآن اور حدیث کے علم کے ساتھ اپنا رویہ سیدھا رکھنا ہے، قجی نہیں کرنی، سیدھا کر کے اس کو اپنے معلم کے حوالے کرنا ہے۔ قرآن کی آیات، احادیث کی تعلیمات، معلم کی تربیت آہستہ آہستہ ضربیں لگا کر اس علم کو اس کے دل میں داخل کرتے رہیں گے، یہ مرحلہ آہستہ ہے۔ لیکن اگر قرآن کا طالب علم ٹیڑھا نہیں ہوا اور وہ علم سیدھا آہستہ آہستہ معلم اور قرآن کی تعلیم کی ضربوں سے وہ دین کا علم اس کے دل میں داخل ہوا اور سیدھا داخل ہو گیا، تو پھر جب کافی سا قرآن اور حدیث کا علم اس کے دل میں راسخ ہو جائے گا تو پھر اعمال صالح اور عبادات، اخلاق، معاملات کا ڈھیر سا وزن بھی اس پہ ڈالیں گے تو وہ اٹھانے کے قابل ہوگا۔ لیکن یاد رکھیے گا، اگر کوئی قرآن کا طالب علم قرآن اور حدیث کے ساتھ کجی کا رویہ اختیار کرتا رہا تو معلم کی ضربیں، قرآن اور فرقان کی آیات کی ضربیں اس کے دل میں علم شاید کچھ داخل تو کر دیں گی لیکن یہ علم راسخ نہیں ہوگا۔ ان ضربوں کے ساتھ وہ علم شاید ٹیسٹوں کی ضربیں، اسائنمنٹوں کی ضربیں، دورائیوں کی ضربیں، بہت سی ضربیں شاید اس کے دل میں علم کو داخل کر دیں گی، لیکن اگر اس کا اپنا رویہ ٹیڑھ یا کجی کا ہوا تو اس علم میں اس طالب علم کو رسوخ نہیں ہوگا، اور ایسا دل میں آنے والا غیر رسوخ والا علم اعمال صالحہ کا وزن نہیں اٹھائے گا، اس کی عبادات، اس کے اعمال اول تو رنگ ہی نہیں بدلے گا، اخلاق نہیں بدلیں گے، معاملات نہیں بدلیں گے، اعمال کا بوجھ اٹھانے کے قابل نہیں بنائے گا وہ طالب علم کو اس کا علم۔ اور اگر کہیں اس نے تہجدوں اور نوافل اور عبادات اور اخلاق کے حسنہ کی بوجھ ڈالے تو پھر یہ علم بھی اکھڑے گا اور بدنما سا دھبا اس کے اوپر آ بھی جائے گا، اور یہ بدنما دھبے بسا اوقات قرآن کے کج خلق طالب علموں کے اوپر نظر آتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں کجی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہی دعا اللہ سبحانہ تعالی نے ہمیں قرآن میں بتا دی
قرآن کے ساتھ رسوخ چاہتے ہو, اس میں راسخ ہوگے تو اللہ کے ہاں سیانوں کی صف میں شامل ہو جاؤ گے, اللہ تمہیں سیانہ کہے گا, اللہ کے ہاں اولو الالباب بن جاؤ گے. رسوخ چاہتے ہو, کجی نہ کرنا, کجی سے بچنے کی دعائیں کرنا, فکر آخرت کرنا, اور یہی دعا سکھا دی گئی, ربنا لا تزغ قلوبنا, اللہ تیرے قرآن حدیث کی تعلیم تفسیر شرح کی محفلوں میں بیٹھتے ہیں دل بڑا سیدھا ہو جاتا ہے, صراط مستقیم کا سیدھا راستہ نظر آتا ہے, دل کرتے دوڑ کے لپک کر اس راستے پہ چلیں. دین کی محفلوں میں تو دل بھی نرم ہوتا ہے, ایمان بھی بڑھ جاتا ہے, اللہ جب یہاں پر تو دل کو سیدھا کرتا ہے تو اللہ پھر ان دروازوں سے باہر نکل کر جب باہر کی ہوا لگتی ہے تو دل کو کچی سے بچا لینا. وَحَبْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً, اللہ اپنی رحمت سے نواز کے ہمیں ہدایت کے راستے پر سیدھا رہ کر, رسوخ کے راستے میں رہ کر ہمیں کجی سے بچنے والا بنا دینا. تو بہت ہی عطا کرنے والا ہے, اور اللہ تجھ سے یہ دل کی کجی سے بچنے کی دعائیں اس لیے کر رہے, اِنَّكَ, بے شک تو جمع کرنے والا ہے لوگوں کو ایک دن میں, لا ریب فی, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں, ان اللہ لا یخلف المیعاد, ایک ایسا دن ضرور آئے گا جس نے تو نے وعدہ کیا اور تو اپنے وعدے کے خلاف, کہیں ایسا نہ ہو کہ اس دن تیرے روبرو حاضر ہوں, تو نے اپنی توفیق سے یہ قرآن کو سیکھنے کی توفیق عطا فرمائی ہو, فرقان کی تعلیمات پہنچائی ہوں, لیکن ہم اپنے کجی سے اس رویے سے اور اس کجی کے رویے سے ہم صراط مستقیم سے کچر اور رویہ اختیار کر کے تیرے سامنے حاضر ہو جائیں. اللہم حاسبنا حساب یسیرا, اللہ حساب آسان کر دے, اللہ اس قرآن کو ہمارے حق میں سفارش و شفاعت کرنے والا بنا دے. حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نشاندہی بھی ایک حدیث کے ذریعے فرمائی, کیونکہ جب یہ آیات پڑھتے ہیں تو سب لوگوں کا دل کرتا ہے کہ ہم بھی راسخون العلم بن جائیں, ہم بھی اللہ کے اولو الالباب کی صفت ہمارے اندر بھی پیدا ہو جائے. تو حدیث میں دیکھنے کے لیے حدیث میں پتہ چلتا ہے کہ راسخون العلم لوگوں کی صفات کیسی ہوتی ہے, کہ ہمیں پتہ چلے کیا ہم راسخون العلم ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, علم میں پختہ کار وہ ہے جس کی قسم سچی ہے, یعنی دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہم راسخون العلم ہیں, کہیں ہم کجی تو نہیں کر رہے, کہیں یہ قرآن اور حدیث جو ہم پڑھ رہے ہیں ہمارے دل میں رچ بس رہا ہے. صفات دیکھ لیجئے, راسخون العلم کی پہلی صفت, جن کی قسم سچی ہے, جن کی زبان راست باز ہے. قسم کھاتے ہیں تو سچی قسم کھاتے ہیں, بات کرتے ہیں تو سچی حق کی بات کرتے ہیں. جن کی قسم سچی ہے, جن کی زبان راست باز ہے, جن کا دل سلامت ہے, یعنی نفس مر نہیں گیا, ضمیر مردہ نہیں ہے, نفس ابھی نفس لوامہ زندہ ہے, جن کا دل سلامت ہے, جن کا پیٹ حرام سے بچا ہے, اور جن کی شرمگاہ زنا سے بچی ہے, یہ ہے راسخون العلم. پھر دہرا دوں, راسخون العلم وہ ہیں جن کی قسم سچی ہے, جن کی زبان راست باز ہے, حق بولتی ہے, حق بتاتی بھی ہے, حق چھپاتی بھی نہیں, حق کی معاونت میں کھلتی بھی ہے, حق کی باطل کے مخالفت میں اٹھتی بھی ہے اور باطل کو کھولتی بھی ہے, یہ ہے راست باز زبان. اللہ ایسی زبان عطا فرما دے, اللہ زبان میں روانی عطا فرما دے, اللہ زبان کی گریں بھی کھول دے. جس کی زبان راست باز ہے, جس کا دل سلامت ہے, جس کا پیٹ حرام سے بچا ہے, لقمہ حرام رزق حرام سے بچا ہے, اور جس کی شرم کا زنا سے بچی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان صفات سے متصف کر کے ہمیں راسخ العلم بنا دے. اللہ قرآن اور حدیث کے علم میں رسوخ عطا فرما, اور اللہ ایسا رسوخ عطا فرما کہ ہم ایسے کجروی سے بچنے والے, ایسے ٹیڑھ سے بچنے والے بن جائیں کہ ادھر سنتے جائیں ادھر مانتے جائیں, ادھر مانتے جائیں ادھر اپنانے والے خوش نصیب بنتے جائیں. جن لوگوں نے کفر کا رویہ اختیار کیا ہے, اللہ انہیں اللہ کے مقابلے میں نہ ان کا مال کچھ کام دے گا اور نہ ہی اولاد, وہ دوزخ کا ایندھن بن کے رہیں گے. اللہم لا تجلنا منہم, اللہم اجرنا من النار. پھر دہرا لیجیے, کہا جا رہا ہے کہ وہ لوگ جو کفر کریں گے وہ دوزخ کا
ईंधन बनेंगे, उलाइका हुम वकूदुन्नार, वो ईंधन बनेंगे। पीछे भी सूरह बकरा में आया था वकूदुहन्नास वल हिजारा, उसका ईंधन कौन बनेंगे? पत्थर और लोग। इंसान जहन्नुम का ईंधन कैसे बनेंगे? इंसान के जिस्म में बहुत से ऐसे कंपोनेंट्स और बहुत से ऐसे कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं जो जलने में मुआवनत करते हैं। मैंने आपको सूरह बकरा में भी बताया था कैल्शियम, फॉस्फेट्स, फैट्स, लिपिड्स, हमारी बॉडी, हमारे जिस्म की चर्बी और कैल्शियम और फॉस्फेट्स, वो जो पटाखे वगैरह बनाने में काम और फायरवर्क्स में काम आते हैं, और फिर चर्बी जो घी के अंदर और आग को तेज करने का काम, हमारे जिस्म के हिस्से उस चीज पर मुश्तमिल है, तो लिहाजा ये जलने में काम देंगे। और याद रखा करें, जब इससे मिलती जुलती आयात आए, याद रखिएगा, इंसानों को जब जहन्नम की आग में डाला जाएगा, ईंधन को जब डाला जाता है, तो आग क्या होती है? भड़क कर और गर्म हो जाती। वो कुरान, वो जहन्नम की आग जो दुनिया की आग से 69 गुना ज्यादा गर्म है, इंसानों का अंबोह जब उस दुनिया में डाला जाएगा तो वो ईंधन बन जाएगा, और वो जहन्नम की आग पहले से भी ज्यादा शदीद तरीके से भड़क उठेगी। رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ إِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا إِنَّهَا سَاءَتْ مُسْتَقَرًّا وَمَقَامًا۔ اللہ اس آگ کا تقویٰ عطا فرما دے، اس آگ سے بچنے کی فکر عطا فرما دے، اور اللہ اپنی دنیا کی نعمتوں کو اس آگ سے نجات کے لیے خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ان کا انجام ویسا ہی ہوگا جیسے فرعون کے ساتھی اور ان سے پہلے کے نافرمانوں کا ہو چکا، انہوں نے آیات الہی کو جھٹلایا، تو نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ نے ان کے گناہوں پر انہیں پکڑ لیا، اور حق یہ ہے کہ اللہ سخت سزا دینے والا ہے۔ پس محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جن لوگوں نے تمہاری دعوت کو قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے، ان سے کہہ دو قریب ہے وہ وقت جب تم مغلوب ہو جاؤ گے اور جہنم کی طرف ہانکے جاؤ گے، اور جہنم بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ اللہم اجرنا من النار۔ تمہارے لیے ان دو گروہوں میں ایک نشان عبرت۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر بتا دیا کہ یہ فرقان ہے، دونوں راستوں کو واضح طور پر ہائی لائٹ اور ڈیفرنشیئٹ کرتا ہے۔ جو اس کو سیدھا سیدھا مان کے، بغیر کجی کے، اس کو مان کے اس کے سیدھے رستے پر چلتا جاتا ہے، وہ کامیاب ہوگا۔ جو کجی کر کے، ٹیڑھ کر کے، کفر کر کے، نافرمانی کر کے، اس کے احکامات کو نہ مان کے جہنم کے طریقے کی طرف جائے گا، وہ واصل پہ جہنم ہوگا اور برے انجام سے دوچار ہوگا۔ اور یہ انجام دنیاوی طور پر دکھانے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے غزوہ بدر میں رونما ہونے والے حالات کا تذکرہ کر دیا کہ ایک گروہ تمہارے لیے ان دو گروہوں میں ایک نشان عبرت ہے، جو بدر میں ایک دوسرے سے نبوت آزما ہوا۔ ایک گروہ اللہ کی راہ میں لڑ رہا تھا، دوسرا گروہ کافر تھا۔ دیکھنے والے بچشم سر دیکھ رہے تھے کہ کافر گروہ مومن گروہ سے دو چند ہے، مگر نتیجے نے ثابت کر دیا کہ اللہ اپنی فتح اور نصرت جس کو چاہتا ہے مدد دیتا ہے، دیدہ بینا رکھنے والوں کے لیے اس میں بڑا سبق پوشیدہ ہے۔ گویا یوم الفرقان کا قصہ قرآن کے فرقان ہونے کے حوالے سے کوٹ کیا جا رہا ہے۔ یوم البدر، جنگ بدر، غزوہ بدر کو یوم الفرقان بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ اس نے حق اور باطل پرست گروہ میں کھول کر فرق بیان کر دیا تھا۔ جنگ بدر میں، غزوہ بدر میں مسلمانوں کی تعداد بہت تھوڑی تھی، لیکن حق پرست تھے۔ قرآن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ساتھ قجی نہیں، کلم منند ربنا پر ایمان رکھنے والے، قرآن اور حدیث کی تعلیمات میں رسوخ والا گروہ، مسلمانوں کا گروہ، یہ 313 کی چھوٹی سی پونجی تھی، لیکن یہ سمعنا و اطعنا کرنے والے تھے، ربنا لا تزغ قلوبنا کی دعائیں مانگنے والے تھے۔ قرآن اور حدیث کی تعلیمات سے فیض پا کر، اس فرقان کی تعلیمات کو مان کر سیدھے راستے پر چلنے والے تھے۔ چھوٹا سا گروہ تھا، اس کے مقابلے میں کثیر تعداد 1000 کی موجود تھی مشرکین مکہ کی، جن کے اندر ٹیڑھ تھا، جن کے اندر کجی تھی، جن کے اندر قرآن کے علم کا رسوخ نہیں تھا، جنہوں نے فرقان کو مانا نہیں تھا، فرقان کی تعلیمات سے فائدہ نہیں اٹھایا تھا۔ یہ اتنا بڑا گروہ اتنے چھوٹے حق پرست گروہ کے سامنے یوم الفرقان پر شکست کھا گیا۔ قرآن کے فرقان ہونے کی دلیل مل گئی اس یوم الفرقان سے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کو یوم الفرقان کہہ کے قرآن کے فرقان ہونے کے ثبوت کے طور پر جنگ بدر کے یوم الفرقان کی مثال دے دی، کہ جو حق پرست اس قرآن کے فرقان کے پیمانے کو بغیر کجی کے تھامے گا، وہ کامیاب رہے گا۔
وہ اللہ کی مدد اس کے ساتھ شامل ہوگی, وہی دنیا اور آخرت میں کامیاب ہوگا. اور جو گروہ چاہے وہ کتنا بڑا, کتنا کثیر, کتنا طاقتور کیوں نہ ہو, اس فرقان کے حق کے پیمانے پر کجی کا طریقہ اختیار کرے گا, وہ دنیا میں بھی ناکام رہے گا, تنہا بھی رہے گا. اللہ کی ولایت, اللہ کی محنت, اللہ کی محبت اور اللہ کی معاونت سے محروم بھی رہے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس فرقان کے حقیقی معنی اور احکامات کو سمجھ کر اللہ کی ولایت, اللہ کی محبت اور اللہ کی جنت کو پانے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين ثم امين.